आपके इंतजार की घड़ियां खत्म हो गई, बैत बाजी का सेगमेंट शुरू होने लगा है और अब हम आहिस्ता आहिस्ता क्वार्टर फाइनल, फिर सेमीफाइनल, फिर फाइनल की तरफ पहुंच जाएंगे। वक्त बहुत कम रह गया है, दिन बहुत कम रह गए, तो इसलिए हम वक्त तो ज़ाया किए बगैर अपने मुकाबले का आगाज़ करेंगे। हमारे साथ जो इस मुकाबले में जज के फ़राइज़ अंजाम देते हैं, मारूफ टीवी एंकर हैं, मारूफ न्यूज़ एंकर हैं, मारूफ टीवी होस्ट हैं जनाब सैयद फैसल करीम साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं फैसल भाई? आज हम दोनों एक जैसे कपड़े पहन के दोनों सगे भाई लग रहे हैं। अरे ये नवाजिश है आपकी, बस आखिरी कंपटीशन जैसे आपने कहा माशाल्लाह, गोइंग टू बी टफ एंड टफ माशाल्लाह। और हमारे साथ मौजूद हैं जनाब हिदायत साहिर साहब। चूँकि ये बैतबाजी का सेगमेंट है तो इसलिए हिदायत साहिर साहब का होना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि खुद बेहतरीन शायर भी हैं, इसके राइटर भी हैं और कंटेंट राइटर भी हैं। हिदायत साहिर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं? ठीक ठाक हैं? बिल्कुल ठीक। अच्छा, हमारे साथ मौजूद हैं हैप्पी पैलेस ग्रामर स्कूल के मैनेजिंग डायरेक्टर जनाब मोहम्मद हसन साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हसन साहब, जिस तरह से अभी हिदायत भाई और फैसल भाई, हसन भाई से मेरी बात हो रही थी, ये फरमा रहे थे कि हम स्कूल में भी इस तरह के कंपटीशन रखते हैं जिसमें डिबेट, बैतबाजी, तो फिर ज़ाहिर है हम वहाँ भी आपने मुकाबला देखा होगा। आज हमारे जो कंटेस्टेंट हैं उनका मुकाबला आप देखें, आपके गोल्डन वर्ड्स, आपके रिव्यूज़ हमारे लिए और इन कंटेस्टेंट के लिए बाइस से हौसला अफजाई होंगे। तो हमने मुकाबले का आगाज़ करते हैं। टीम ए में हमारे साथ मौजूद हैं बिस्मा गफूर जो कराची यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ रखती हैं और दानियाल नासिर यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात से। अस्सलाम वालेकुम। टीम बी में हमारे साथ मौजूद है लारेब फ़खर जो बहरिया यूनिवर्सिटी कराची से ताल्लुक़ रखती हैं और एहसन मलिक बहरिया यूनिवर्सिटी कराची से। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? खैरियत से? अच्छा, आपको मुबारक हो, आप यहाँ तक पहुँचे। इंशाअल्लाह मेरी दुआ है कि आप सब फाइनल में जाएं। जो भी फाइनलिस्ट होगा इस बैतबाजी के मुकाबले का, उनको दी जाएगी मरहबा गुलबहार की जानिब से 2 बाइक्स। मरहबा गुलबहार, जहाँ प्यार वहाँ मरहबा गुलबहार, फलों फूलों और कुदरती जड़ी बूटियों के अर्कियात से तैयार किया जाता है मरहबा गुलबहार। और इसके साथ साथ जो बैतबाजी के फाइनल के रनर अप होंगे उनको दी जाएगी तिफल बेबी डायपर्स की जानिब से 2 LEDs। तिफल डायपर्स पाकिस्तान की पहली ISO 9001 सर्टिफाइड डायपर्स बनाने वाली कंपनी है। और जो बैतबाजी के फाइनल रनर अप होंगे उनको दिया जाएगा नेल्सन पेंट की जानिब से 2 वॉशिंग मशीन्स का तोहफा। नेल्सन पेंट जिनकी खुसूसियत यह है कि 25% एक्स्ट्रा कवरेज देते हैं, जिससे हम कम पेंट में ज़्यादा पेंट कर सकते हैं, इसलिए नेल्सन पेंट वाले कहते हैं रंग ज़िंदगी है। और जो आज के बैतबाजी के रनर अप होंगे उनको दिया जाएगा नेल्सन पेंट की जानिब से गिफ्ट हैम्पर और WB बाय हिमानी की जानिब से गिफ्ट हैम्पर। हिमानी जो मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान में तैयार किया जाता है, वसी इकसाम की मसनूआत पेश करता है जिनमें स्किन, हेयर केयर, खुशबुएँ, सेहत और फलाह बहबूद की अशिया शामिल हैं। पाकिस्तान भर में इसके 50 से ज़्यादा आउटलेट्स मौजूद हैं जहां आप 100% कुदरती जड़ी बूटियों पर मबनी आला मसनूआत हासिल कर सकते हैं। हिमानी, हर जर्रे में अपनायत, हर बूंद में भरोसा। अब हम अपने मुकाबले का आगाज़ करते हैं। 5 मिनट आपके पास होंगे, लेकिन मुकाबले का आगाज़ मैं चाहूँगा हिदायत साहिर साहब, आपसे दरख्वास्त करूँगा कि कोई शेर आप पढ़िए ताकि उससे मुकाबले का आगाज़। सीमान नवीद के कुछ मिसरे हैं, मैं अर्ज़ की देता हूँ। वक्त ने एक नज़र जो डाली है, वक्त ने एक नज़र जो डाली है, फूल की ताजगी चुरा ली है। अब हवा चीखती फिरे शब्बर, अब हवा चीखती फिरे शब्बर, शहर तो शाम ही से खाली है, शहर तो शाम ही से खाली है। ये जुर्म है कि मैं देता नहीं सुकून खुद को, मेरी सजा भी यही है कि मैं सहूं खुद को। अब इतनी दूर ना जाना के ढूंढने के लिए, तुम्हारी समत रवाना ना कर सकूं खुद को। वाओ! वो भेज देता है जगाकर पहलू से, अजीब वक्त पे उसका ज़मीर जागता है। जुनून आता है कभी कभी गालिब मुझ पर, कभी कभी मेरे अंदर का मीर जागता है। ये खुशखती, ये महारत हमारे हल के लिए, किसे चुना था मोहब्बत के रफ़ अमल के लिए। शराबियों का खुदा पर यकीन तो देखो, बचा के कुछ नहीं रखते ये लोग कल के लिए। परस्ती के फन में माहिर है, क्या बात है। ये मुझको रोएगी कल आज इसको रोलूं मैं। खालिद अली साहब, हरम से दूर ही कितना है बुतकदा खालिद, अब आ गया हूँ इधर तो उधर भी होलूं मैं। क्या बात है। मैं नून नीचे उतरते वक्त उसे मौज आ गई,
آگے کا سارا واقعہ زینوں سے پوچھ لو، جھیلا ہے میں نے 365 دکھوں کا سال، چاہو تو پچھلے 12 مہینوں سے پوچھ لو۔ وہ وقت ہنس کے گزارے میرے بغیر سہی، وہ منظروں کو سراہے مجھے ملے نہ ملے، میں اس کی کھوئی ہوئی یادداشت ہوں بابر، وہ میرا نام پتہ ہے مجھے ملے نہ ملے۔ یہ چراغ بے نظر ہے، یہ ستارہ بے زباں ہے، ابھی تم سے ملتا جلتا کوئی دوسرا کہاں ہے۔ یہ رت جگے، یہ محبت، یہ میکشی، یہ ہجر، ہماری پتلیوں کے گرد خون تو ہونا تھا، ہمارا مسئلہ دل بھی ہے اور دنیا بھی، ہم میں سے دوغلوں کو بے سکون تو ہونا تھا۔ الف۔ اسی لیے تو ہوا سے نہیں الجھتا چراغ، یہ روشنی کا مقدر اٹھائے پھرتی ہے، حضور داد تو دیجئے زمین کی ہمت کو، یہ آسمان کو سر پر اٹھائے پھرتی ہے۔ یہ لو سنبھال کے رکھو اگر چراغ ہو تم، یہ رات ہے تو خدا اس کو طول بھی دے گا، زمانہ مجھ کو سکھا دے گا جنگ کے آداب، وہ زخم ہی نہیں دے گا اصول بھی دے گا۔ الجھا ہوا ایسا کہ کبھی حل نہ ہو پایا، سلجھا ہوا ایسا کہ مثالوں کی طرح تھا، وہ مل تو گیا تھا مگر اپنا ہی مقدر شطرنج کی الجھی ہوئی چالوں کی طرح تھا۔ الف۔ اسی فضا میں کہیں ڈھونڈ لو مہک اس کی، یہ موسم اس کا پتہ بار بار دیتا نہیں، دکھوں میں سب پہ درے دل کو کھولتے نہ پھرو، خدا ہر ایک کو دل غم گسار دیتا نہیں۔ کیا بات ہے۔ نون۔ نہ جانے کس کے لیے مشکلیں بڑھا رہے تھے، غزل کے لوگ مجھے نظم پر لگا رہے تھے، زمانہ دیکھنے آتا تھا میری آنکھوں کو، کئی دنوں سے مجھے ان کے خواب آ رہے تھے۔ کیا بات ہے۔ یہ میں تمنا پگھل نہ جاؤں کہیں، دیے کی بجھتی ہوئی لو سے شرم کھاتے ہوئے، جزیرے والوں نے دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے تمہارا نام سمندر میں کام آتے ہوئے۔ یہ ایک فقیر کا حجرہ ہے، آ کے چلتے بنو، پڑی ہے طاق پہ دنیا، اٹھا کے چلتے بنو، سجیر رہے گی یوں ہی بزم حشر تک آذر، تم اپنے شعر سناؤ، سنا کے چلتے بنو۔ وہ جب بھی رکھتی ہے ساحل پہ دودھیا پاؤں، تو ریت ہنستی ہے دریا چمکنے لگتا ہے، کوئی بھی شخص محبت چھپا نہیں سکتا، کچھ اور ہو نہ ہو چہرہ چمکنے لگتا ہے۔ یہ جھانک لیتی ہے دل سے جو دوسرے دل میں، میری نگاہ میں سارا کمال درد کا ہے، کسی نے پوچھا کہ فرحت بہت حسین ہو تم، تو مسکرا کے کہا سب جمال درد کا ہے۔ یہ شہر عجب کہتے آب و دانہ پڑا، چھتوں پہ بیٹھے پرندوں سے منہ چھپانا پڑا، پڑی ہوئی تھی گرا کی طرح میری تاریخ، کھلی تو پھر مجھے کیا کیا نہیں بلانا پڑا۔ زبردست، ماشاءاللہ۔ بہت ٹائم اوور ہو گیا، ماشاءاللہ بہت اچھے اشعار پڑھے۔ مجھے جو ایک گراؤنڈ ریئلٹی کا ایک شعر جو خالد علی صاحب کا ہے، جو کہ اس وقت نہیں، تقریباً ہم نے تو ہر دور میں یہ دیکھا ہے کہ خالد علی صاحب لکھتے ہیں، یہ لوگ مردہ پرستی کے فن میں ماہر ہیں، یہ لوگ مردہ پرستی کے فن میں ماہر ہیں، یہ مجھ کو روئیں گے کل، آج ان کو رو لوں میں۔ یہ صرف شعر نہیں ناظرین، ایک حقیقت ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم جن لوگوں کو سراہنا ہے، جن کی حوصلہ افزائی کرنی ہے، ان کی زندگی میں کریں۔ مرنے کے بعد تو سبھی کہتے ہیں کہ ہماری قوم کا سرمایہ تھا، پاکستان کا سرمایہ تھا، اور بڑا نگینہ ہم نے کھو دیا۔ اس نگینے کی حفاظت اس دور میں ان کی زندگی میں کریں تو ہی اللہ بھی خوش ہوگا اور بندہ بھی خوش ہوگا۔ جناب سر میرے خیال سے ٹائی بریکر پہ جاتے ہیں فوراً۔ ٹرائی بریک اپ پہ جی اچھا، میں چاہوں گا کہ پہلے ایک ریویوز توڑ دو محمد حسن صاحب کے کچھ ریویوز لے لیں ہم مقابلے کے حوالے سے۔ حسن صاحب، سب سے پہلے تو آئی ووڈ لائک ٹو کمینڈ کہ آپ نے کی جو اردو لٹریچر اور جو مہارت ہے
جو آپ نے ڈسپلے کیا. دیکھیں جب ہم ڈبیٹس اور پبلک اسپیکنگ کے کمپٹیشنس کو ایویلویٹ کر رہے ہوتے ہیں تو ہم اس میں پروز، پروننسیشن، اس میں ہینڈ جیسچرز، اس کے جو ووکل، اس کی جو آڈیبل، اس کی باڈی لینگویج اور ملٹیپل چیزوں پہ ہم اسیس کر رہے ہوتے ہیں بچوں کو اور اسٹوڈنٹس کو. تو آپ سب نے ایک بہت اچھی آپ لوگ کی ایک ویل ریسرچڈ آپ لوگ کی ایک اپنی فیڈ بیک تھی اور جو شیئرز آپ نے پڑھے دے ور ویری گڈ. اور جس طریقے سے آپ لوگ کو کم ٹائم ملا کہ آپ نے وہ اینڈ والا جو الفاظ ہوتا ہے اس سے آپ کو نیکسٹ کنیکٹ کرنا ہوتا ہے، ویری گڈ اینڈ آئی ایم پراؤڈ آف یو. تھینک یو حسن صاحب. جی اچھا، چونکہ اب بغیر کسی تاخیر کے ہم چاہیں گے کہ جہاں ہمیں کچھ جھول نظر آئی تو مخالف سم سے بھی ویسا ہی ہوا، سو صحیح ایکول ہو گیا معاملہ. سو الفاظ کی طرف جائیں گے دوبارہ سے کریں بزر بجانے کے بعد. جی بالکل آ رہی ہے آواز، آ رہی ہے. اچھا بزر دبا کے 1 سیکنڈ کا وقفہ لیجیے گا کیونکہ فوراً نہ بتائیے گا تاکہ ہم بتا سکیں کہ کس نے بزر دبائی ہے. دونوں کی بزر صحیح چل رہی ہے؟ دیکھ لیں، چیک کر لیں. چلیے ٹھیک ہے. چلے جی. پہلا لفظ درگزر. درگزر. خفا نہ ہو جو تیرے ہاتھ چھو لیے میں نے، کہ یہ معاملہ تو ویسے بھی درگزر کا ہے. دوسرا لفظ گلشن. بی. گلوں میں رنگ بھرے بادیں نو بہار چلے، چلے بھی آؤ کہ گلشن کا کاروبار چلے. اور ٹائی بریکر کا آخری لفظ دھیان سے بجائیے گا کیونکہ جس نے بجا دیا پھر 5 سیکنڈ تک نہیں پڑے تو اگلی ٹیم کو مارکس چلے جائیں گے. رونق. یہ جو رونق ہے جلوے ہیں جوانی ہے میاں، عشق کا ساتھ نہیں ہے تو یہ فانی ہے میاں. دیکھتا ہوں کہ تیرا زخم ہرا ہے اب بھی، تو کہتا تھا تیری چوٹ پرانی ہے میاں. ٹیم بھی جیت گئی میاں. ماشاءاللہ. ٹیم بی بہت مبارک ہو. ٹیم بی فائنل کی طرف جا رہی ہے. ٹیم اے آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے بھی بہت اچھا کھیلا. نیلسن پیٹ کی جانب سے اور WB رحمانی کی جانب سے ٹیم اے کو گفٹ ہیمپر دیے جا رہے ہیں.